خدا پرستی ہے، روز فاقہ پرستی ہے، پر خدا پرستی ہے۔ بی بی فاطمہ کے گھر میں، بی بی فاطمہ کے گھر میں چاندی ہے نہ سونا ہے، صبح دیکھا جائے گا ہوگا جو بھی ہونا ہے۔ مصطفیٰ کا بستر ہے اور علی کا سونا ہے، صبح دیکھا جائے گا ہوگا جو بھی ہونا ہے۔ رب نے کتنا بخشا ہے اختیار نبیوں کو، رب نے کتنا بخشا ہے اختیار نبیوں کو، یہ پالنے میں آقا ہے، پالنے میں آقا ہے، اور چاند کا کھلونا ہے۔ صبح دیکھا جائے گا ہوگا جو بھی ہونا ہے۔ مصطفیٰ کا بستر ہے اور علی کا سونا ہے، صبح دیکھا جائے گا ہوگا جو بھی ہونا ہے۔ چاند جب ہوا ٹکڑا دیکھ کر سبھی بولے، چاند جب ہوا ٹکڑا دیکھ کر سبھی بولے کہ یہ وہ موجودہ نبی کا ہے، یہ وہ موجودہ نبی کا ہے، جادو ہے نہ ٹونا ہے۔ صبح دیکھا جائے گا ہوگا جو بھی ہونا ہے، صبح دیکھا جائے گا ہوگا جو بھی ہونا ہے۔ مصطفیٰ کا بستر ہے، مصطفیٰ کا بستر ہے، اور علی کا سونا ہے۔ صبح دیکھا جائے گا